बीवी को नाम से पुकारने वालों सुनो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी आया और अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, क्या मैं अपनी बीवी को असल नाम से पुकार सकता हूँ या मेरी बीवी मुझको मेरे अपने नाम से पुकार सकती है? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम ने फरमाया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, क्या औरत शोहर का नाम ले सकती है क्या नहीं ले सकती? आज इस बारे में मालूमात आपके सामने पेश करने जा रही हूँ। मोहतरम भाइयों और बहनों, किसी ने सवाल किया था कि क्या औरत अपने शोहर का नाम ले सकती है या नहीं ले सकती, या मुन्ने की अब्बा ही कहेगी। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनका ताल्लुक बराह रास्त कुरान व हदीस से नहीं, बल्कि इनका ताल्लुक हमारे कल्चर से है। मिसाल के तौर पर आपसे अगर कोई ये कहता है कि किसी मुफ्ती से अगर कोई आकर पूछे, क्या मैं कमीज़ उतार कर नमाज पढ़ सकता हूँ, तो मुफ्ती साहब अगर अक्लमंद होगा तो वो कहेगा, कमीज़ उतार कर नमाज ना पढ़िए, ये बेअदबी है, और आप कहेंगे कि हदीस का हवाला दो। तो सही बुखारी की हदीस है, जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बग़ैर कमीज़ के नमाज पढ़ रहे थे। किसी ने पूछा, इस तरह नमाज हो जाती है, आप क्यों पढ़ रहे हैं ऐसे? फरमाया, मैं इसलिए ऐसे पढ़ रहा हूँ ताकि तेरे जैसा अहमक मुझे देखकर सवाल करे कि ऐसे क्यों कर रहे हो। फिर कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में हमें दो जोड़े मैसर नहीं होते थे, तो एराज है तो कमीज़ नहीं है, बाज़ औक़ात ऐसे ही पढ़ते थे। अब बुखारी की हदीस से तो पता चल रहा है कि कमीज़ उतार के नमाज पढ़ना क्या है। जाबिर बिन अब्दुल्ला बाकायदा ये अमल करके दिखा रहे थे, ताकि जो एतराज़ करे इस पर हमाकत का भी फतवा लगा रहे हैं। अब आप ये हदीस का हवाला देकर लोगों को कमीज़ उतरवा दें, ये अक्लमंदी का काम नहीं होगा, ये पागल होने की अलामत होगी। ये इस तरह की अलामत है, आपने बुखारी तोतों की तरह रटी हुई है, आपके अंदर साइंस नहीं है, ना आपने फ़िक़्ह पढ़ा, ना असूल फ़िक़्ह पढ़ा है, जो कुरान व हदीस को समझने के लिए वज़ा किया गया है। भाई, इस ज़माने में जब चूँकि सहाबा को जोड़े मैसर नहीं थे, जब कमीज़ उतार कर नमाज पढ़ना बेअदबी नहीं समझा जाता था, तो वो तो कल्चर का हिस्सा था। गरीब लोग थे। असहाबे सफ़ा में हम देखते हैं कि हदीस में आता है कि एक दूसरे की तरह पुश्त कर कर बैठे हुए थे, क्योंकि लिबास सदर ढांपने के लिए इतना थोड़ा कपड़ा था कि वो एक दूसरे की तरफ रुख कर कर बैठना इनके लिए मुश्किल था। इतनी गरीबी थी। आज कौन ऐसा गरीब होगा जो बेचारा तहबत ना पहन सके, और एक मुआशरे में पूरा ड्रेस पहना है। हमारे मुआशरे का कल्चर बन चुका है, किसी तकरीब में आप बग़ैर कमीज़ के नहीं जा सकते, तो आप अल्लाह के सामने बग़ैर कमीज़ के कैसे खड़े होंगे? अगर सहाबी बग़ैर कमीज़ के नमाज पढ़ रहे हैं तो एक बड़ी अच्छी तकरीब में भी वो बग़ैर कमीज़ के चले जाते थे। सही बुखारी की हदीस है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मेरा इस खातून से निकाह करवा दें। आपने महर पर फरमाया। पता चला कि ये लंगूटा पहनकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में बैठती हुई थी। बुखारी की हदीस है, और आप इस हालत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपका निकाह पढ़ाया, तो पता चला दुल्हे का लिबास क्या था। वो सहाबी तो गरीब था। भाई, अगर बहुत गरीब भी हैं तो भी इस ज़माने में हम इसको लंगोटा पहन के शादी हाल में जाने की इजाज़त नहीं देंगे, क्योंकि हमारे उर्फ़ में इसका तसव्वुर नहीं है। इसमें कुरान व हदीस का हवाला नहीं दिया जाएगा। कुरान व हदीस की अगर बात है तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़्यादातर आज़ाद पहना करते थे। आज़ार एक चादर जो होती थी, आज किसी भी महफिल में आप आज़ार पहन के नहीं जा सकते, नमाज भी नहीं पढ़ सकते, इसलिए कि इसको यूँ समझा जाएगा कि अल्लाह के दरबार में जब हाज़िरी दे रही हो तो मुकम्मल लिबास पहनो। ये नमाज का अदब है। जैसा आप किसी रिश्तेदार की दावत में जाते हो तो प्रॉपर ड्रेस पहन कर जाते हो, तो हम कहेंगे कि अल्लाह का भी ये हक है कि अल्लाह के सामने जब हाज़िरी दी जाए तो प्रॉपर ड्रेस में हो,
کیونکہ اب زمانے کا عرف یہ بھی بن چکا ہے کہ قمیض بھی ساتھ ہو اور شلوار بھی ہو۔ اسی طرح یاد رکھیں کہ عورت کا شوہر کا نام لینا صحابیہ سے ثابت ہے کہ انہوں نے اپنے شوہر کا نام لیا ہے، لیکن انہوں نے بہت سارے ہمارے کلچرز میں علاقے ایسے ہیں، قومیں ایسی ہیں جن میں عورت کے لیے شوہر کا نام لینا بے ادب سمجھا جاتا ہے۔ وہ اگر نام لیں گی تو یہ سمجھا جائے گا کہ بے ادب ہیں۔ آئیے آپ یہ دیکھو، ہم یہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا کہتے ہیں؟ فرمایا کسی صحابہ نے فرمانے کا لفظ آپ کے لیے استعمال نہیں کیا، لیکن ہمارے عرف میں یہ کہنا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کو ادب کے خلاف سمجھا جاتا ہے۔ ہمارے میں اگر کوئی کہتا ہے کہ عبداللہ بن مسعود یوں کہا، عبداللہ بن عمر نے یوں کہا بھائی، تو ہم کہتے ہیں کہ کسی صحابی کا نام آئے آخر میں رضی اللہ عنہ بھی لگاؤ۔ کوئی کہے بخاری سے دکھاؤ صحابہ کا ادب کرنا کہاں سے لازم ہے، تو بخاری مسلم سے ثابت ہے۔ شوہر بیوی پر لازم ہے کہ وہ شوہر کا ادب کرے۔ ادب کیا ہوگا، طریقہ کیا ہوگا، یہ بخاری مسلم میں نہیں بتایا گیا، یہ آپ کو آپ کا کلچر بتائے گا۔ امہات المومنین بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام نہیں لیتی تھی۔ کبھی حدیث میں آتا ہے کہ زوجہ نے کہا محمد آپ کہہ سکتے ہیں، اس لیے نام نہیں لیتی تھی۔ یہ نام لینا ادب کے خلاف ہے، اور وہ تو نبی تھے، اور قرآن نے بھی آپ کا نام لینے سے منع کیا ہے۔ ایسے مت پکارو جیسے دوستوں کو پکارتے ہو۔ تو اس سے اتنی بات کو ثابت ہوتی ہے کہ بغیر اوقات نام لینا ادبی سمجھا جاتا ہے۔ تو جس قوم میں نہیں سمجھا جائے گا وہ نام لیں، جس قوم میں سمجھا جاتا ہے وہ نام نہ لیں۔ اور آسان مثال بتاؤں، دیکھو اللہ نے جو پردہ عورت پہ فرض کیا ہے، سگے سے پردہ فرض نہیں ہے۔ ایسا ہی ہے سگے بھائی سے پردہ فرض نہیں۔ سگے بھائی کے سامنے عورت اپنی کلائیاں کھول سکتی ہے، اپنی پنڈیاں کھول سکتی ہیں، یعنی ان کا پردہ نہیں ہے۔ سر کے بال دکھا سکتی ہیں، اس کا پردہ نہیں ہے، لیکن شریف خاندان میں اس کو معیوب سمجھا جاتا ہے، اور شریعت نے بھی اس کو معیوب سمجھا ہے، اور شریعت نے بھی اس کو معیوب سمجھنے پر پابندی نہیں لگائی۔ اسی بھی اچھے خاندان میں کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ لڑکی کو گھٹنوں تک سکارف پہن کے سگے بھائی کے سامنے آ کے بیٹھ جائیں۔ اچھے خاندان میں ہم نے دیکھا ہے کہ جوان بیٹی جب باپ کے سامنے بیٹھتی ہے تو سر پر دوپٹہ لیتی ہے، کیونکہ عرف عام میں اس کو اچھا سمجھا جاتا ہے۔ تو ادب کا تعلق بہت حد تک کلچر سے، بہت حد تک عرف عام سے ہے۔ عورت اپنے شوہر کا نام لے یا نہ لے، شریعت نے اس میں دونوں چیزیں رکھی ہیں، لے بھی سکتی ہے اور نہیں بھی لے سکتی۔ شریعت نے یہ کہا ہے کہ ادب کرو، کسی قوم میں ادب کے خلاف سمجھا جا رہا ہے تو وہ نام نہ لے، ادب کے خلاف نہیں سمجھا جا رہا تو وہ نام لے لے، کیونکہ اس میں برا نہیں سمجھا جائے گا۔ ہم اس کو اس لیے پروموٹ کرتے ہیں کہ اس کلچر کو نام لیتے وقت شریعت میں شوہر کا بہت احترام ہے، جو آج کل ختم ہو رہا ہے، لیکن کچھ تھوڑے بہت تمیز باقی رہ گئی ہے۔ اس کو تو باقی رہنے دو، اس کی وجہ سے تھوڑا سا شوہر کا احترام رہے گا، یعنی جو نتائج اس پر مرتب ہو رہے ہیں وہ اچھے مرتب ہو رہے ہیں۔ شریعت نے ابا کے سامنے بیٹی کو دوپٹہ لینے کا حکم نہیں دیا، مگر پابندی بھی نہیں لگائی۔ تو جب دونوں راستے ہیں تو ہم کہیں کہ شریعت کے مزاج سے زیادہ قریب کیا ہے، دوپٹہ لینا یا نہ لینا؟ مزاج کے قریب ہے، اس میں باپ کا احترام ہے، بے حیا ہے، اور شریعت معاشرے میں حیا کو فروغ دینا چاہتی ہے۔ تو جو چیز حیا کے زیادہ قریب ہوگی، کیا کیا جائے گا؟ جو حیا سے دور ہوگی اس کے لیے حوصلہ شکنی کی جائے گی، اور اس پر بخاری مسلم کے حوالے مانگنے والوں پر جہالت کا فتویٰ لگایا جائے گا۔ جو عورتیں شوہر کا نام لیتی ہیں اسے گناہ ہوتا ہے۔ بیوی کو بھی عزت دینی چاہیے، اس کا بھی احترام کرنا چاہیے، لیکن قرآن کے مطابق عورت کا درجہ شوہر سے ایک درجے کم ہے۔ اس میں کیا حکمتیں ہیں؟ لیکن اللہ نے بتا دیا ہے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ توہین کرنا شروع کر دیں۔ ہم نے اپنے بزرگوں کو، اپنے علماء کو دیکھا ہے کہ اپنے گھر کی زوجہ کا بہت احترام سے نام لیا کرتے تھے، کوئی حق مانا لب و وجہ اختیار کرتے، اور یہ اسلام نے یہی سکھایا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو
شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو حق اور سچ بولنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ جو سنایا گیا اس کو اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔